अस्सलाम वालेकुम। रिकॉर्डिंग नंबर 2 सिविक्स चैप्टर 1 तफसीली सवालात। सवाल नंबर 1, इल्म मदनियत की वुसअत तफसील से बयान करें। जवाब, हेडिंग आएगी इल्म मदनियत की वुसअत। इल्म मदनियत की वुसअत बहुत वसी है। ये इंसान की ज़िंदगी के हर पहलू से बहस करता है। इसके अलावा ज़माने के लिहाज से माजी, हाल और मुस्तकबिल का और जुग़राफ़ियाई लिहाज से मुकामी, कौमी और आलमी हालात का जायज़ा लिया जाता है। ये इल्म हमें बताता है कि इंसान अच्छी खुशगवार ज़िंदगी कैसे गुजार सकता है। इल्म मदनियत की वुसअत या मौज़ूआत बहस को हस्बे ज़ेल उन्वानात के तहत बयान किया जा सकता है। हेडिंग आएगी इंसानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं के लिहाज से मुताल्लिक़। इल्म मदनियत इंसानी ज़िंदगी के बुनियादी पहलुओं की इज्तिमाई, इखलाकी, सियासी और मुआशी जायज़ा लेती है। ज़ेल में इन्हें अलग बयान किया जा रहा है। फर्स्ट हेडिंग आएगी समाजी पहलू का मुताल्ला। फ़र्द और मुआशरा एक दूसरे के लिए लाजिम व मलज़ूम है। फ़र्द मुआशरे के बगैर नहीं रह सकता। इंसान ख़ानदान में पैदा होता है और ख़ानदान मुआशरे की बुनियादी इकाई है। जूँ जूँ वो बड़ा होता है, इसका ताल्लुक़ दीगर इदारों से कायम किया जाता है। इन तमाम कुदरती और रज़ाकाराना इदारों से वाक़फ़ियत इल्म मदनियत फ़राहम करता है। इन इदारों से मुताल्लिक़ हमें अपनी ज़िम्मेदारियों से भी आगाही हासिल होती है। हेडिंग नंबर 2, इखलाकी पहलू का मुताल्ला। आला इखलाक व किरदार के हामिल शहरी मुल्क व कौम की तरक्की के ज़ामिन होते हैं। इल्म मदनियत एक मेयार कायम करने वाला इल्म है। ये अच्छाई और बुराई का मेयार कायम करता है। ये शहरियों को इत्तेहाद और ताउन, मोहब्बत और हमदर्दी का दर्ज देता है। खुदगर्जी, हसद, नफ़रत, बुग़्ज़ और तंग नज़री जैसी बुराइयों से बाज रहने की तलकीन करता है। इस तरह इल्म मदनियत शहरी की इखलाकी इस्लाह पर ज़ोर देता है। सियासी पहलू का मुताल्ला। माशरे की तरक्की और खुशहाली में इंसान का सियासी तर्ज़ अमल अहम किरदार अदा करता है। इसलिए इल्म मदनियत इंसानी ज़िंदगी के सियासी पहलू का बड़ा तफसील से मुताल्ला करता है। इसमें रियासत, हुकूमत, सियासत, आइन, बुनियादी हुकूक, सियासी नज़रियात और राय आमा को ज़ेरे बहस लाया जाता है। इल्म मदनियत में हुकूमत की कितनी ख़ास किस्म को ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती, बल्कि ज़्यादा बेहतर इसे समझा जाता है जो अवाम की मर्ज़ी और मंशा के मुताबिक हो और जिसमें तमाम हुकूमती उमूर खुशअस्लूबी से अंजाम पाए। हेडिंग नंबर 4, मुआशी पहलू का मुताल्ला। रुई, कपड़ा, मकान, इलाज और तालीम इंसान की बुनियादी ज़रूरियात हैं। जब तक तमाम अफराद को ये सहूलतें मैसर ना हो, इंसानी फलाह बहबूद कोई मायने नहीं रखती। इसलिए हुकूमत का फ़र्ज़ है कि वो ऐसे इक़दामात करके मुआशरे में दौलत का मुसन्नफ़ाना तक़सीम हो, तलबा और रज़्क़ में तवाज़ुन पैदा हो। और अगर कोई हुकूमत ऐसा करने में नाकाम होती है तो इस मुल्क का सियासी इस्तेहकाम हासिल नहीं हो सकता और आए दिन हुकूमतें बदलती रहेंगी। आवाम गुर्बत, भूख, बेरोज़गारी और सियासत मेयार ज़िंदगी का शिकार हो जाएंगे और पस्त मेयार ज़िंदगी का शिकार हो जाएंगे। इल्म मदनियत हमें ये बताती है कि कामयाब रियासत वही है जो अपने शहरियों को हर लिहाज से मेयारी ज़िंदगी फराहम करती है। बकौल अरस्तू, रियासत ज़िंदगी के लिए वजूद में आती है और बेहतर ज़िंदगी के लिए कायम रहती है। हेडिंग आएगी ज़माने के लिहाज से मुताल्ला। ज़माने या तारीख़ के लिहाज से इल्म मदनियत इंसान के माजी, हाल, मुस्तकबिल का मुताल्ला करता है। हाल की तामीरी तरक्की के लिए माजी के तजुर्बात से फ़ायदा उठाया जाता है और मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी के लिए माजी और हाल के तजुर्बात को सामने रखा जाता है। इसमें हेडिंग नंबर 1 आएगी माजी का मुताल्ला। माजी के मुताल्ले में हमें शहरी रियासतों की इब्तिदाई शक्ल और इनकी तरक्की, जमहूरियत की इब्तिदाई शक्ल, आइन, फलाही इदारों की तारीख़, मुआशरे का इर्तिका और हुकूक व फ़राइज़ की तारीख़ी हैसियत वग़ैरह के बारे में मालूमात हासिल होती हैं। हेडिंग नंबर 2, हाल का मुताल्ला। इल्म मदनियत से बयानिया इल्म नहीं है, बल्कि ये एक तजर्बाती और मायार कायम करने वाला इल्म है। इसलिए इसका नाम सिर्फ इदारों की इब्तिदा और बका बयान करना ही नहीं, बल्कि ये इदारों के वज़ाइफ और इनके असरात से भी आगाह करता है। हेडिंग नंबर 3 आएगी मुस्तकबिल का मुताल्ला। इल्म मदनियत सिर्फ यही नहीं बयान करता कि माजी में क्या हुआ, हाल में कहाँ क्या हो रहा है, बल्कि ये इस बात पर भी ज़ोर देता है कि मुस्तकबिल में क्या होना चाहिए या ये कि बेहतर ज़िंदगी की फरहमी कैसे मुमकिन है।
اس طرح علم مدنیت ماضی حال کی روشنی میں بہتر مستقبل کی تعمیر کے لیے لائحہ عمل متعین کرتا ہے، لہٰذا علم مدنیت کا مطالعہ ماضی، حال، مستقبل تینوں پر محیط ہے۔ ہیڈنگ آئے گی جغرافیائی لحاظ سے مطالعہ۔ موجودہ دور میں ایک شہری کو مقامی، قومی اور بین الاقوامی تینوں سطحوں پر اپنے فرائض سر انجام دیتے ہوئے اور تینوں صفوں پر ایسے کچھ حقوق و مراعات ہی حاصل ہیں۔ علم مدنیت ان تینوں سطحوں کا مطالعہ کرتا ہے۔ مقامی پہلو کا مطالعہ۔ علم مدنیت مقامی سطح پر مقامی حکومت کے اداروں کا مطالعہ کرتا ہے۔ ان اداروں میں یونین کونسل، تحصیل کونسل اور ضلع کونسل وغیرہ شامل ہیں۔ بعض ممالک میں شہروں میں ٹاؤن کمیٹیاں، میونسپل کمیٹیاں اور میونسپل کارپوریشن قائم کی گئی ہیں۔ ان اداروں کا زیادہ تر تعلق صحت و صفائی، تعلیم کی فراہمی، سڑکوں اور پارکوں کی تعمیر و مرمت وغیرہ سے ہوتا ہے۔ یہ ادارے اعلیٰ قیادت کی فراہمی، انتظامی کارکردگی میں بہتری، افسر شناسی پر کنٹرول اور سیاسی تربیت میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ہیڈنگ آئے گی قومی سطح کا مطالعہ۔ ہر فرد کسی نہ کسی ریاست کا شہری ہوتا ہے اور شہری کی حیثیت سے اس کا فرض ہے کہ وہ اپنی ریاست کے معاملات سے پوری آگاہ ہو۔ مملکت کا سماجی، سیاسی، معاشی نظام کیا ہے؟ مملکت میں ان نظاموں کی نوعیت کا انحصار پذیر ہے۔ یہ ترقی پذیر علم مدنیت قومی سطح پر شہری کی تعلیم و تربیت کے لیے ان تمام اداروں کے بارے میں اسے معلومات فراہم کرتا ہے۔ ہیڈنگ آئے گی بین الاقوامی سطح کا مطالعہ۔ موجودہ دور میں نقل و رسائی کے ذرائع میں ترقی کے باعث پوری دنیا ایک اکائی بن چکی ہے۔ ایک خطے کے لوگوں کی خوشحالی یا بدحالی دوسرے خطے کے لوگوں کو متاثر کرتی ہے۔ بین الاقوامی سطح پر امن و باہمی تعاون کے لیے بین الاقوامی اور علاقائی بین الاقوامی تنظیمیں قائم کی گئی ہیں۔ علم مدنیت ملکوں کی خارجہ پالیسی اور عالمی تنظیموں مثلاً اسلامی کانفرنس، تنظیم اقوام کی دولت مشترکہ وغیرہ کا مطالعہ بھی کرتا ہے۔ آج کا شہری عالمی شہری بھی ہے، اس لحاظ سے اس کے حقوق و فرائض کا تعین عالمی اداروں کے ذریعے کیا گیا ہے۔ اس سے بین الاقوامیت کو فروغ ملا۔ یہاں پر پہلا سوال ختم ہوا۔ تفصیلی سوال میں سوال نمبر 2، علم مدنیت کی اہمیت اور افادیت کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ جواب آئے گا علم مدنیت کی اہمیت اور افادیت۔ مدنیت کی وسعت سے مراد اس علم کا دائرہ بحث ہے اور عمل کی وسعت معاشرے زندگی کے تمام پہلوؤں کا احاطہ کرتی ہے۔ اس میں شہریوں کے حقوق و فرائض سے لے کر ان کی ثقافت، معاشرتی تقسیم، حکومت کے نظام کی تقسیم، سیاسی، مذہبی اور بلدیاتی اداروں کے بارے میں مکمل معلومات ہوتی ہے۔ علم مدنیت کی افادیت کو اس طرح بیان کیا جا سکتا ہے۔ ہیڈنگ آئے گی حقوق و فرائض۔ علم مدنیات شہریوں کے مختلف حقوق و ریاست میں ان کے حصول کا طریقہ کار اور ریاست کے لیے ان کی ذمہ داریوں اور فرائض کے بارے میں تفصیلی معلومات فراہم کرتا ہے۔ ہیڈنگ نمبر 2، شہری اوصاف۔ مدنیات کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ اچھے شہری میں ذہانت، ضبط نفس، دیانتداری اور حب الوطنی جیسے اعلیٰ اوصاف کا ہونا ضروری ہے، جن کے ذریعے ریاست کی خوشحالی کے مواقع پیدا کیے جاتے ہیں۔ ہیڈنگ نمبر 3، نظم و ضبط کی اہمیت۔ علم مدنیت شہریوں کو نظم و ضبط برقرار رکھنے کی پابندی کرنے کی ضرورت کے بارے میں آگاہ کرتا ہے۔ نظم و ضبط اور قانون کے بغیر معاشرے میں امن و سکون کی فضا قائم نہیں ہو سکتی اور عوام سکون کے بغیر معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ ہیڈنگ نمبر 4، مختلف اداروں کا مطالعہ۔ علم مدنیات حقوق و فرائض کی تشکیل کے حوالے سے معاشرے میں موجود مختلف ادارے، جن میں سماجی ادارے، مذہبی ادارے، ثقافتی، سیاسی، خاندان اور رفاہی ادارے شامل ہیں، سب کے بارے میں معلومات فراہم کرتا ہے۔ ہیڈنگ نمبر 5، اخلاقیات۔ علم مدنیات ایک ایسا علم ہے جو حقوق و فرائض کے تعین، قانون کے احترام اور دیگر معلومات سے شہریوں میں اچھائی اور برائی کا فرق واضح کر کے اخلاقیات کا معیار قائم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ ہیڈنگ نمبر 6، حکومتی نظام۔
علم مدنیت ایک ریاست میں موجود مرکزی حکومت اور مختلف اقسام کی ضمنی حکومتوں میں صوبائی حکومتیں، ضلعی حکومتیں، شہری حکومتیں، قصبائی نظام وغیرہ شامل ہیں کے بارے میں معلومات فراہم کرتا ہے۔ ہیڈنگ نمبر 7 سیاسیات۔ علم مدنیات ایک ملک میں موجود سیاسی نظام، سیاسی تنظیموں کے بارے میں معلومات دیتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ شہریوں کی سیاسی تربیت کے لیے تمام مواقع فراہم کرتا ہے۔ ہیڈنگ نمبر 8 مقامی اور بین الاقوامی سیاسیات۔ علم مدنیت ماضی، حال اور مستقبل کے حوالے سے ایک ملک کی مقامی سیاسی نظام کے ارتقاء کا جائزہ پیش کرتا ہے۔ آج زمین میں 200 کے لگ بھگ ریاستیں ہیں۔ علم مدنیت دنیا کی سیاسی نظاموں کا ایک مکمل جائزہ پیش کرتا ہے۔ یہاں سوال نمبر 2 ختم ہوا۔